बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान का ये सफ़र इंसान को कदम ब कदम शऊर की मंजिलों तक ले जाता है। हर पारा ज़िंदगी के किसी न किसी पहलू को रोशन कर देता है और इंसान को अपनी हकीकत पर गौर करने की दावत देता है। आज हम इसी बाबरकत तसलसल को आगे बढ़ाते हुए दाखिल हो रहे हैं कुरान पाक के 19वें पारे में। आइए दिल को मुतवज्जो करें और इस पैगाम को सुनने के लिए तैयार हों जो इंसान को याद दिलाता है कि असल ताकत अल्लाह पर भरोसे और दुरुस्त रास्ता इंतखाब करने में है। इस बारे में सूरा अल फुरकान की बकिया आयात, सूरा शोरा मुकम्मल और सूरा नमल की 59 आयात हैं। पिछले पारे के आखिर में उन अक़वाल का जिक्र था जो कफ़ार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा करते थे। इसी के तसलसल से इस पारे का आगाज़ हुआ है। फिर क़यामत की मंजरकशी की और इस दिन मुजरिमों का जो हाल होगा वो बयान किया गया। मौत का वक्त मुजरिमों के लिए कोई खुशखबरी नहीं लाएगा, उनके अच्छे काम भी कबूल नहीं किए जाएंगे, जबकि अहले जन्नत का ठिकाना बेहतरीन होगा। जन्नत का जिक्र इस सिफ्त से किया गया कि वो कैलूले की अच्छी जगह है। कैलूला दोपहर के सोने को कहते हैं, ये सुन्नत है। सहाबा भी इसका बहुत एहतमाम करते थे। क़यामत के दिन जिन बातों पर सख्त नदामत होगी उनमें से एक ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यानी उसवा हसना क्यों नहीं अपनाया। इस दिन इंसान बुरे दोस्तों की दोस्ती पर अफसोस करेगा। हदीस के मुताबिक इंसान अपने दोस्त के दीन पर होता है, लिहाजा अच्छे दोस्त बनाने चाहिए जो दीन में मददगार साबित हो। नबी करीम क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला से अर्ज़ करेंगे कि मेरी कौम ने कुरान को छोड़ दिया था। कुरान को छोड़ने की कई किस्में हैं, इस पर ईमान ना लाना, अमल ना करना, इसका हुक्म ना सुनना और ना मानना, इसकी आयात में गौर व फिक्र न करना और दिल की बीमारियों का इससे इलाज न करना, सब इसको छोड़ने में आता है। कुरान के बतदरीज नज़ूल होने की हिकमत बयान हुई। ये थोड़ा थोड़ा करके इसलिए नाजिल हुआ था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तसल्ली से हासिल करें और उन कुफार के एतराज़ात का बरवक्त जवाब आपको मिल जाए। इसी तरह इसको समझकर हम अपनी इस्लाह करके एक अच्छे मुआशरे की बुनियाद रख सकते हैं। फिर मुख्तसरन मूसा अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, आद, समूद और चंद दूसरी कौमों का जिक्र किया गया। ये सब लोग खबरदार करने के बाद हलाक किए गए थे और इनका नामो निशान तक मिटा दिया गया था। इन लोगों की सख्त मजम्मत की गई जो अपनी ख्वाहिशात की इताअत करते हैं और उन्हीं के पीछे चलते हैं। जो दिल में आए किए जाना ख्वाहिश नफ्स की पैरवी करने में आता है। ऐसे शख्स के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि उसने अपनी ख्वाहिशात को अपना खुदा बना लिया है। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत की बाज़ निशानियाँ बताईं कि सायों के बढ़ने और घटने में, सूरज के निकलने, रात और दिन, बारिश, हवा, समंदरों और इनके मुख्तलिफ रंगों के पानी में निशानियाँ हैं ताकि लोग सबक हासिल करें। फरमाया रात को सुकून और दिन को रोशन बनाया, यानी रात को आराम के लिए और दिन को काम के लिए बनाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि इस कुरान के ज़रिए से कफ़ार से जिहाद करें, यानी कुरान की तालीम को आम करें। कुरान को वसी पैमाने पर फैलाने और उसकी तालीम देने को जिहाद से ताबीर किया गया। साबित हुआ कि इसकी भी इतनी ही फजीलत है जितनी जिहाद की। वाज़े कर दिया कि नबी तो बस बशीर नज़ीर है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तवक्कुल और तस्बीह का हुक्म दिया गया। वाज़े कर दिया गया कि अल्लाह अपने बंदों के गुनाहों को खूब जानता है। हुक्म हुआ कि जिसको रहमान की मार्फत है उससे पूछ लो कि वो कौन है, यानी असल हक की तरफ रुजू करो। कुफार के बारे में फरमाया कि दीन की दावत उन लोगों की नफरत में इजाफा कर देती है। फिर इबादुर रहमान की सिफात बयान की गई। फरमाया कि रहमान के बंदे तो वही हैं जो इंकिसारी और बुर्दबारी इख्तियार करते हैं, फजूल खर्ची और बुखीली से इज्तनाब करते हैं, शिर्क से बचते हैं, तहज्जुद और क़ियामुल लैल का एहतमाम करते हैं, कत्ल, ज़िना और झूठी गवाही से परहेज़ करते हैं, बदसलूकी करने वालों से दरगुजर और लघु कामों से परहेज़ करते हैं, खशियत इलाही से सरशार होकर तौबा करते हैं और हक की दावत कबूल करते हैं और अल्लाह से दुआ मांगते हैं। इनकी एक खूबी ये भी है कि अपनी औलाद और अज़वाज के लिए भी दुआ करते हैं और मुत्तकीन का साथ मांगते हैं। ऐसे लोगों के लिए आला अजर मुकर्रर है, जन्नत में उनका शानदार इस्तकबाल होगा। ये भी वाज़े कर दिया कि जो जिना और कत्ल का इर्तिकाब करेगा वो सज़ा पाकर रहेगा और सख्त अजाब में ज़लीलो ख्वार हो जाएगा, लेकिन जो तौबा कर लेगा उसके गुनाह नेकियों में बदल दिए जाएंगे। ये अल्लाह की रहमत है कि खालिस तौबा गुनाहों को नेकियों में बदल देती है। आखिर सूरत में वाज़े कर दिया कि जो अल्लाह को नहीं पुकारते अल्लाह को भी उनकी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद सूरत शोरा शुरू होती है। कुरान के जिक्र से इस सूरत की इब्तिदा हुई। उन कुफार के बारे में बात की गई जो कुरान से एराज़ करते हैं। फरमाया उनका इंजाम ये जल्द देख लेंगे।
اللہ غالب اور رحم کرنے والا ہے۔ کائنات کی نشانیوں پر غور کے ذریعے رب کی معرفت کی طرف بلایا گیا۔ اس صورت میں 8 انبیاء کرام کے واقعات بیان ہوئے۔ سب سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا قصہ بیان ہوا، جس میں بتایا گیا کہ انہوں نے ہارون علیہ السلام کو اپنی مدد کے لیے اللہ سے مانگا۔ اس سے یہ سبق ملا کہ اگر کوئی نیک کام اکیلے کرنا مشکل ہو تو مدد طلب کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ دوسری چیز ان کے قصے سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ اپنی غلطی مان لینی چاہیے۔ جس طرح موسیٰ علیہ السلام نے کبتی کو مارنا تسلیم کیا اور کہا مجھ سے غلطی ہو گئی تھی۔ یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ پیغمبر اپنا اجر ہمیشہ رب سے مانگتے ہیں۔ اللہ ہر آزمائش میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہے اور مدد کرتا ہے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے کہ کس طرح انہوں نے اپنے والد اور قوم کو توحید کی دعوت دی۔ ابراہیم علیہ السلام کی اپنے والد کو دی گئی دعوت میں یہ سبق ہے کہ اللہ کے دین کی طرف محبت اور نرمی سے بلانا چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام نے نہایت خوبصورت الفاظ اور صفات سے اللہ کا تعارف کروایا ہے۔ انہوں نے اپنی دعا میں اللہ سے حکمت، نیک لوگوں کا ساتھ، بعد میں آنے والوں میں اپنا ذکر خیر اور جنت طلب کی اور قیامت کے دن کی رسوائی سے پناہ مانگی۔ اس ضمن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان کر دیا کہ اس دن قلب سلیم یعنی بعض کینہ، حسد، نفرت، بدگمانی، تکبر اور تمام اخلاقی بیماریوں سے پاک دل ہی نجات پائے گا۔ ابلیس اور اس کے ساتھی سب جہنم میں جائیں گے۔ نوح علیہ السلام کا قصہ بیان کیا گیا کہ کس طرح ایمان والوں کی نجات ہوئی اور بے ایمان غرق ہوئے۔ اس کے بعد ہود علیہ السلام کا واقعہ ہے۔ ان کی قوم کی برائی یہ بتائی کہ بے مقصد اونچی تعمیرات کیا کرتے تھے۔ قوم سمود اور صالح علیہ السلام کا بھی ذکر ہے۔ پھر لوط علیہ السلام کا ذکر کیا۔ اس کے بعد شعیب علیہ السلام اور ان کی قوم اہل مدین کا ذکر کیا گیا۔ ان کو ناپ تول میں کمی سے روکا گیا۔ ان تمام واقعات میں ایک چیز مشترک ہے کہ ہر پیغمبر کی دعوت کا ایک ہی انداز ہے۔ سب کی دعوت توحید کے لیے تھی۔ امانت رسولوں کا خاصہ ہوتی ہے، اس لیے ہر رسول نے کہا کہ میں ایک امانت دار رسول ہوں۔ نیز ہر پیغمبر کو ان کی قوم کی طرف سے مجنو کہا گیا۔ فرمایا ان سب واقعات میں رہنمائی اور ہدایت پانے والوں کے لیے نشانیاں ہیں، لیکن منکرین پھر بھی نہیں مانتے۔ آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن حکیم کا ذکر کیا گیا کہ یہ رب العالمین کا نازل کردہ ہے، جو آپ کے دل پر نازل ہوا کہ لوگ خبردار ہوں۔ فصیح عربی زبان میں ہے۔ پچھلی کتابوں میں بھی اس کا ذکر ہے اور اہل کتاب کے علماء بھی اس بارے میں جانتے ہیں۔ کافروں کے اقوال کی مذمت کی گئی جو قرآن سے منہ موڑتے ہیں۔ یہ بھی بتایا کہ قرآن کو شیطانوں سے محفوظ رکھا گیا ہے۔ یہاں ایک اہم حکم یہ بھی دیا گیا کہ تبلیغ کا آغاز اپنے قریبی رشتہ داروں سے کریں۔ چنانچہ ہر مبلغ اور داعی کو سب سے پہلے اپنے گھر والوں کو حق کی دعوت دینی چاہیے۔ اس کے بعد لوگوں کی طرف آنا چاہیے۔ پہلی ذمہ داری اولاد اور اس کے بعد قریبی رشتہ دار اور پھر باقی لوگ۔ یہ ادب بھی سکھایا کہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ تواضع سے پیش آئیں اور اللہ پر بھروسہ کریں۔ فرمایا شیطان تو جال ساز گمراہ لوگوں کے پاس آتے ہیں، پھر وہ نبی کے پاس کیسے آ سکتے ہیں؟ یہ بھی واضح کر دیا کہ اکثر شاعروں کی پیروی گمراہ لوگ کرتے ہیں۔ عموماً شاعری میں فحش اور لغو باتیں ہوتی ہیں، قول و فعل کا تضاد ہوتا ہے، اسی طرف اشارہ ہے۔ لیکن جو شاعر ایمان والا ہو، کوئی خلاف شرع شاعری نہ کرے اور نہ ہی ان کے اشعار میں بےہودہ مضامین ہو اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والا ہو، وہ اس سے مستثنیٰ ہے۔ اس کے بعد سورۃ النمل شروع ہوتی ہے۔ یہ سورت بھی قرآن کے ذکر، مومنین کے لیے بشارت اور ان کی صفات سے شروع ہوئی۔ پھر فرمایا جو لوگ انکار کرتے ہیں ان کے اعمال ان کے لیے مزین کر دیے جائیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام کو رسالت ملنے کا واقعہ ذکر ہوا۔ پھر داؤد اور سلیمان علیہ السلام کا تفصیلاً ذکر ہے۔ ان کی تمام نعمتوں کو چھوڑ کر ان کی صفت علم کا ذکر کیا گیا۔ ثابت ہوا فضیلت کی بنیاد تقوی، علم و ادب اور عاجزی ہے۔ سیدنا سلیمان کی بادشاہت کے قصے میں شکر گزاری اور تواضع کی بھی اعلیٰ مثال ہے۔ سیدنا سلیمان اور ملکہ سبا کا قصہ تفصیل سے بیان کیا گیا۔ ملکہ کی حکمت عملی سے ثابت ہوتا ہے کہ عقل مند لیڈر اپنے عوام کی خیر خواہی کے بارے میں سوچتا ہے۔ پارے کے آخر میں سمود اور صالح علیہ السلام کا قصہ بیان ہوا اور مختصراً لوط علیہ السلام کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا کہ ظلم گھروں کو تباہ کر دیتا ہے، چنانچہ خاندانی اور ریاستی امور میں ہمیشہ ظلم سے بچنا چاہیے تاکہ خاندان اور ریاست سلامت رہے۔ آخر میں فرمایا تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور اس کے ان بندوں پر سلامتی ہو جنہیں اس نے چن لیا۔ یوں قرآن پاک کے 19ویں پارے کی رہنمائی ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ انسان کی اصل کامیابی اس کے تعلق رب میں پوشیدہ ہے۔ مشکلات ہوں یا آسانیاں، ہر حال میں صبر، شکر اور یقین ہی انسان کو مضبوط بناتے ہیں۔
قرآن ہمیں ہمیشہ امید دیتا ہے، حوصلہ دیتا ہے اور بار بار سیدھے راستے کی طرف بلاتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ یہ ہدایت ہمارے دلوں میں زندہ رہے اور ہماری زندگیوں کو خیر اور بھلائی کا ذریعہ بنا دے۔ اور اب ہدایت کا یہ سفر ہمیں اگلی منزل کی طرف لے جا رہا ہے۔ انشاءاللہ اگلا پارہ 20واں پارہ ہوگا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔